سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الہی وہ نور بصیرت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وبعد۔ سامعین اکرام، آج کی اس ملاقات میں ایمان کے فوائد کے ناطے سے کچھ گفتگو ہوگی۔ ایمان اس کیفیت کا نام ہے جس میں انسان اپنے رب کے ساتھ اس طرح جڑتا ہے کہ وہ اللہ ہی کا ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس کیفیت میں جتنی زیادہ پیش قدمی انسان فرائض الہی کے ادا کر دینے کے بعد نوافل میں محنت، شغف، لگن، جستجو اور گہرائی میں جاتا ہے، اتنا ہی وہ ایمان کے منازل اور درجات کو طے کرتا ہے۔ لیکن اس ایمان کی منزل کہاں جا کر نصیب ہوتی ہے، اور اس منزل کے نصیب ہونے کے نتیجے میں اس انسان کو کیا کچھ نصیب ہوتا ہے، اس کے بارے میں آپ کو ایک حدیث قدسی سنائی جاتی ہے، پیش خدمت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی کہ میرے رب نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ عجبا للمؤمن ان امرہ کلہ خیر، ان اصابت و سراء شکر فکان خیر له، وان اصابت و ضراء صبر فکان خیر له، وذلک لیس الا للمؤمن۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میرے رب نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا، اے نبی، مجھے تیرے رب کو بعض دفعہ اپنے ایمان والے بندے پر رشک آتا ہے کہ واہ میرے بندے، تو نے کیا مقام حاصل کر لیا ہے، اور وہ اس طرح کہ جب میں اپنے بندے کو کوئی بھلائی، کوئی نیکی، کوئی خوشی، کوئی فائدہ عطا کرتا ہوں، نصیب کرتا ہوں، تو یہ ایمان والا اپنی بصیرت ایمانی کے نتیجے میں فوراً سمجھ لیتا ہے، اتنا بڑا کام اتنی آسانی سے، اتنی بڑی نعمت میری تو کوئی حیثیت نہیں، میرے رب نے مجھے عطا فرمائی ہے، یہ اسی کی دین ہے، اسی کی مہربانی ہے، اسی کی عنایت ہے۔ لہذا یہ ایمان والا اس نیکی کی پہچان کر کے اپنے رب کے لیے سرب سجود ہو جاتا ہے، اور سپا سے شکر بن جاتا ہے، اور مجسم شکر کا نمونہ بن جاتا ہے، اور اللہ رب العالمین کی بندگی میں مزید ایسا غرق ہو جاتا ہے کہ اسے اپنا ہوش نہیں رہتا۔ چنانچہ جب بندہ شکرانے الہی کے نتیجے میں اس مقام کو پہنچتا ہے کہ جہاں اس کے قول و فعل سے اللہ کی نعمتوں کا شکر ہی شکر ادا ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو قرآن کا بتایا ہوا وہ اصول اس پر لاگو ہوتا ہے کہ جس میں اللہ رب العالمین نے ایسے ایمان والے کے لیے یہ خوشخبری عطا فرمائی ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، تم اگر میرے شکر گزار بندے بن جاؤ گے تو میں تمہیں اور دوں گا شکر کے نتیجے میں۔ تو بندہ مومن نعمت الہی کے حصول کے نتیجے میں، شکریہ میں اپنی محنت اور صلاحیت خرچ کرنے کے نتیجے میں اللہ سے اور لے کر جاتا ہے، اللہ کی نعمتوں کی بارش اس پر اور شروع ہو جاتی ہے، اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا اور مستحق ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے لیے
اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کی کوئی کمی باقی نہیں رہتی. بالکل اسی طرح یہ حالت ایمان شکر والی تھی. اب اسی ایمان والے پر جب اللہ رب العالمین اپنی قدرت کاملہ اور اپنی حکمت بالغہ کے نتیجے میں کوئی پریشانی، کوئی تکلیف، موت، صدمہ، چوری، بیماری، ڈکیتی، کوئی بھی تکلیف اس بندے کو بھیجتا ہے تو یہ مومن بندہ اپنی ایمانی فراست کے نتیجے میں اس بات کو فوراً سمجھ لیتا ہے کہ اس کائنات میں ایک پتہ حرکت نہیں کر سکتا. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. سوکھا پتہ درخت سے نہیں گرتا مگر اس کے گرنے کی تعداد کبھی میرے رب کو علم ہے. مجھ جیسے غریب مسکین پر یہ تکلیف آئی بغیر میرے رب کے لکھے، بغیر میرے رب کے اذن، بغیر میرے رب کی اجازت، بغیر میرے رب کی تقدیر. اس نے میری تقدیر میں ہی لکھا تھا کہ ایسا ہوگا. اچھا تو پھر رضی تو بے رضا اللہ، میں آپ کے اپنے رب کے لکھے پر راضی ہوں. میرے رب نے میرے لیے یہ مقدر کر دیا تھا، میرا رب میرے ساتھ یہ چاہتا ہے، میں راضی ہوں اپنے رب کے اس لکھے پر، رب کے اس عطا کرنے پر، رب کے اس مصیبت کے بھیجنے پر. سبحان اللہ، تکلیف میں یہ سمجھ کر کہ یہ تکلیف اللہ ہی کی طرف سے آئی ہے اور مجھے اسے برداشت کرنا ہے، مجھے اس پر صبر کرنا ہے. اذا اصابتم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. اہل ایمان کو جب تکلیف پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم تو اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹنے والے ہیں. تو فرمایا کہ جب مومن بندہ خوشی میں شکریہ ادا کرتا ہے تو ہم سے اور لے کر جاتا ہے، اور تکلیف اور پریشانی میں صبر کرتا ہے تو ہم نے قرآن میں یہ فیصلے دے دیے ہیں انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. اب ہم اس کو گن کر، تول کر، ناپ کر مقدار عبادت کے بدلہ میں نہیں دیتے بلکہ اس کے صبر کے نتیجے میں اسے بے حساب عطا کرتے ہیں. اس لیے کہ بقیہ ایمان والے اپنی عبادتیں گن کر کرتے ہیں، اپنی عبادتوں کو شمار کرتے ہیں، اپنی عبادتوں پر فخر کرتے ہیں، اپنی عبادتوں میں تعداد کو ملحوظ رکھتے ہیں، لیکن یہ مومن اس کی کیفیت یہ ہے کہ شکر میں، نعمت میں شکری کی انتہا کر دیتا ہے اور مصیبت میں صبر کی انتہا کر دیتا ہے. تو پھر ہم نے ایسے ایمان والے کے لیے یہ اصول مقرر کیے ہیں قرآن پاک میں کہ انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. ہم تو سوائے اس کے نہیں کہ صبر کرنے والے کو بغیر حساب کے دیتے ہیں، یہ بھی تیرا، یہ بھی تیرا، جو مانگے گا تیرا، جو چاہے گا وہ تیرا. پتہ چلا اس حدیث کے آخری الفاظ یہ ہیں وَذَلِكَ لَيْسَ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. اور یہ مقام کہ اچھائی کے نتیجے میں شکر ادا کر دیا جائے تو اللہ سے لوٹ لے کر آئے اور تکلیف کے موقع پر صبر حاصل کر لیا جائے تو اللہ سے بے حساب لے کر آئے، حاصل نہیں ہوتا یہ مقام مگر ایمان والے کو. تو پتہ چلا کہ ہمیں ایمان کی ان کیفیات کو حاصل کرنے کے لیے ایسا شاکر و صابر بننا چاہیے کہ ہمیں خوشیاں نصیب ہوں تو اللہ کا شکر ادا کرتے نہ تھکیں، اور اگر تکلیف میں مبتلا ہوں یا تقدیر کے لکھے کے نتیجے میں ہمارا کچھ نقصان ہو یا پریشانی لائق ہوں تو اس پر صبر کریں، قضاء و قدر کے فیصلے کو اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر سمجھیں اور رضینا برضا اللہ کہہ کر اللہ کی رضا پر راضی رہیں. اللہ رب العالمین ہمیں شاکر و صابر مسلمان مومن بننے کی توفیق عطا فرما کے وہ بصیرت ایمانی عطا فرما دے کہ جس کے نتیجے میں ہمیں یہ دونوں صفتیں باطن میں وجوہ مکمل حالت میں ہمارے دلوں میں سما جائیں کہ ہمیں بھلائیاں، نیکیاں، خوشیاں، برکتیں،
تجارت میں برکت، اولاد میں خوشی، بیوی بچوں کی طرف سے راحت نصیب ہوا کرے تو ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، اور اگر بقضاء الہی ہمیں کوئی تکلیف اور پریشانی لائق ہو تو نہ واویلا کریں، نہ پریشانی کا اظہار کریں، نہ شکایت کریں، بلکہ صبر کا دامن تھام کر اللہ رب العالمین سے اس صلے کے انتظار میں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعا میں سکھائی ہے، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا. مولا اس مصیبت اور تکلیف کے نتیجے میں مجھے اس سے اچھا بدلہ عطا فرما دے. اور اللہ کا وعدہ ہے کہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، بے شک صبر کرنے والوں کو ہم بے حساب دیتے ہیں، ناپ تول کر نہیں دیتے. مولا کریم ہمیں بھی آپ کو بھی صابر اور شاکر مومن بننے کی توفیق عطا فرما دے. وما توفیقنا الا باللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الہی وہ نور بصیرت.